أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه، وإذ صرفنا إليك نفرا من الجن يستمعون القرآن، فلما حضروه قالوا أنصتوا، فلما قضي ولوا إلى قومهم منذرين. معزز حاضرین، اللہ تعالیٰ کی کتابوں پر ایمان، یہ ایمان کے ارکان میں سے تیسرا رکن ہے. کل کے درس میں ہم وحی کا معنی، مفہوم، اس کی ضرورت کیا ہے، اس بات کو جانے تھے. آج کے درس میں پچھلی الہامی کتابیں جو دیگر انبیاء پر نازل ہوئی تھیں اس سے متعلق انشاءاللہ جاننے کی کوشش کریں گے. کتب یہ عربی زبان کا لفظ ہے، جمع کا صیغہ ہے، اس کا واحد آتا ہے سنگولر کتابوں. اس کے معنی ہوتے ہیں وہ کتاب، وہ چیزیں جس میں جمع کی گئی ہیں. اسی لیے کتاب کو کتاب کہا جاتا ہے، کیونکہ اس میں معلومات جمع کیے جاتے ہیں. اور کاتب کو کاتب، رائٹر اس لیے کہتے ہیں کیونکہ وہ کئی معلومات کو اکٹھا کرتا ہے، اسی کو کاتب کہتے ہیں. شرعی زبان میں یا شرعن کتاب کے معنی ہوتے ہیں وہ صحیفے جو اللہ تعالیٰ لوگوں کی ہدایت کے لیے اور ان کی دنیا و آخرت کی سعادت کے لیے انبیاء پر نازل فرمائے، اس کو آسمانی کتابیں کہا جاتا ہے. آسمانی کتابیں جن کا ذکر قرآن اور حدیث میں ہمیں ملتا ہے، وہ کل قرآن کریم ملا کر پانچ ہیں. نمبر ایک تورات، دوسرا انجیل، تیسرا زبور، اسی طرح سے چوتھے نمبر پر صحف ابراہیم و موسیٰ، اور قرآن کریم کا ذکر قرآن میں خود موجود ہے. تورات یہ بھی ایک الہامی کتاب ہے، یعنی اللہ تعالیٰ اپنے نبی موسیٰ علیہ السلام پر نازل کیا ہے. یہ عبرانی زبان میں نازل ہوا ہے موسیٰ علیہ السلام پر. اللہ تعالیٰ قرآن میں فرماتے ہیں، وَلَقَدْ آتَيْنَا مُوسَى الْكِتَابَ مِن بَعْدِ مَا أَهْلَكْنَا الْقُرُونَ الْأُولَى بَصَائِرَ لِلنَّاسِ وَهُدًى وَرَحْمَةً لَعَلَّهُمْ يَتَذَكَّرُونَ. اور ان کے اگلے زمانے والوں کو ہلاک کرنے کے بعد ہم نے موسیٰ کو ایسی کتاب عنایت فرمائی جو لوگوں کے لیے دلیل اور ہدایت و رحمت ہو کر آئی تھی، تاکہ وہ نصیحت حاصل کر لیں. حضرت انس بن مالک رضی اللہ عنہ سے ایک طویل حدیث مروی ہے جس کو حدیث شفاعت کہتے ہیں، اور شفاعت کبریٰ بھی اس کو کہا جاتا ہے، جس میں لوگ کل قیامت کے دن حیران پریشان ہوں گے، مختلف نبیوں کے پاس جائیں گے، اللہ تعالیٰ سے سفارش کے لیے کہیں گے، آدم علیہ السلام کے پاس آئیں گے، نوح علیہ السلام کے پاس آئیں گے، اور ہر نبی یہ کہہ کر انکار کر دیں گے، انا لست لہا، میں اس کا اہل نہیں ہوں، یعنی یہ سفارش کا حق مجھے حاصل نہیں ہے. پھر جب حضرت ابراہیم علیہ السلام کے پاس جائیں گے تو حضرت ابراہیم علیہ السلام بھی اپنی خطا کو سامنے رکھ کر معذرت کر دیں گے. اس کے بعد لوگ کہیں گے کہ چلو، ائتوا موسیٰ عبداً آتاہ اللہ التوراۃ وکلمہ تکلیما،
چلو موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس جاؤ. موسیٰ کون ہیں؟ اللہ کے بندے ہیں. اللہ نے ان کو تورات عطا کی تھی. وَكَلَّمَهُ تَكْلِيمًا، اور اللہ تعالیٰ نے موسیٰ سے بات بھی کی تھی. تو اس آیت اس حدیث سے معلوم ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو تورات عطا کی، اور دوسری بات یہ معلوم بھی کہ اللہ نے موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام سے بات بھی کی تھی. اللہ تعالیٰ موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو جو تورات نازل کیا تھا وہ چند تحریر شدہ تختیوں کی صورت میں تھی، کچھ تختی تھی اور اس میں تحریر کیا ہوا تھا، لکھا ہوا تھا. کچھ تختیاں اللہ تعالیٰ نے موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو نازل فرمائی تھی. قرآن کریم اس کی بھی وضاحت کرتا ہے، اللہ فرماتے ہیں وَكَتَبْنَا لَهُ فِي الْأَلْوَاحِ مِنْ كُلِّ شَيْءٍ مَوْعِظَةً وَتَفْصِيلًا، ہم نے چند تختیاں، وَكَتَبْنَا لَهُ فِي الْأَلْوَاحِ، لَوْحٌ الْوَاح کہتے ہیں عربی زبان میں تختیوں کو، ہم نے چند تختیوں پر ہر قسم کی نصیحت اور جس کی تفصیل ان کو لکھ کر دے دی. کس کو لکھ کر دے دی؟ یعنی موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو عطا کر دی تھی. تو معلوم یہ ہوا کہ تورات جو اصل موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام پر نازل ہوئی تھی وہ چند تختیوں پر مبنی تھی جس میں تحریر شدہ تھا، یعنی لکھا ہوا تھا. حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہما اس حدیث کے اس آیت کے متعلق تفسیر میں فرماتے ہیں کہ تختیوں سے مراد یہاں پر تورات کی تختیاں ہیں، تختیوں سے مراد تورات کی تختیاں ہیں. مزید ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے ایک اور روایت ہے جو ایک مشہور حدیث ہے جس کو احتجاج موسیٰ و آدم کہا جاتا ہے، یعنی آدم علیہ الصلوۃ والسلام اور موسیٰ کا جھگڑا، موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام اور آدم علیہ الصلوۃ والسلام کا جھگڑا، یا یہ کہہ لیں بحث. تقدیر سے متعلق ہے، طویل حدیث ہے وہ، اور کئی احباب جو ہے منکرین تقدیر اس حدیث کو حوالہ لے کر کے تقدیر کا انکار بھی کیے ہیں. الغرض اس حدیث میں یہ موجود ہے کہ موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام آدم علیہ الصلوۃ والسلام سے کہتے ہیں کہ تم نے، یعنی تمہاری وجہ سے جو ہے جنت سے ہم نکالے گئے، تو اس میں آدم علیہ الصلوۃ والسلام کہتے ہیں کہ مقدر میں یہ چیز موجود تھی. الغرض اسی میں یہ چیز موجود ہے، اسی حدیث میں، طویل حدیث میں، کہ موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام سے آدم علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا یا موسیٰ اصطفاک اللہ بکلامہ وخط لک التوراۃ بیدہ، اے موسیٰ اللہ نے آپ سے ہم کلامی کی تھی، یعنی اللہ نے آپ سے کلام کیا اور آپ کو نبی کے طور پر انتخاب بھی کیا آپ کا، اور اللہ نے اپنے ہاتھ سے آپ کے لیے تورات کو لکھا تھا، اللہ نے اپنے ہاتھ سے تورات کو آپ کے لیے لکھ کر بھیجا تھا، نازل کیا تھا. تو اس حدیث سے معلوم ہوا کہ تورات کچھ تختیوں پر مشتمل تھی اور اس میں جو ہے لکھا گیا تھا، تحریر شدہ تھی جو موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام پر نازل کی گئی تھی. تورات بنی اسرائیل کی ایک عظیم کتاب تھی. بنی اسرائیل نسل ان کا سلسلہ شروع ہوتا ہے، اس میں مورخین میں اختلاف ہے، علماء میں اختلاف ہے. بعض لوگ کہتے ہیں کہ موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے، یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کے ایک لڑکے کا نام اسراء تھا، تو اسی سے یہ اسرائیل یعنی بنو اسرائیل نسل شروع ہوئی. بعضوں نے ذکر کیا کہ یعقوب علیہ الصلوۃ والسلام کی نسل کو، اور بعضوں نے اسحاق علیہ الصلوۃ والسلام سے جو نسل جاری ہوئی وہ پوری جو ہے بنو اسرائیل کہلاتی ہے، جبکہ بعضوں نے ذکر کیا کہ موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی جو قوم تھی وہ بنو اسرائیل تھی. الغرض معاملہ جو بھی ہو، بنو اسرائیل ایک بڑی قوم ہے جن کا سلسلہ ایک زمانے دراز سے چلے آ رہا ہے، اور یہ سلسلہ تقریباً عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے نازل ہونے تک بھی ان کی یہ لوگ باقی رہیں گے، جن کے جو مسلمانوں کے ساتھ قتال ہوگا پھر تمام یہودیوں کو قتل کر دیا جائے گا، عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام آئیں گے.
الغرض تورات بنو اسرائیل کی ایک عظیم کتاب تھی جس میں ان کی شریعت کے احکام موجود تھے۔ موسیٰ علیہ السلام کے بعد آنے والے ہر نبی کو اسی کتاب کے مطابق فیصلہ کرنا تھا، اسی کتاب کے مطابق ہر نبی کو فیصلہ کرنا تھا۔ موسیٰ کے بعد جتنے بھی انبیاء آئے بنو اسرائیل میں اسی کتاب کے وہ محتاج تھے۔ دلیل قرآن کریم فرماتا ہے اِنَّا أَنزَلْنَا التَّوْرَاةَ فِيهَا هُدًى وَنُورٌ يَحْكُمُ بِهَا النَّبِيُّونَ الَّذِينَ أَسْلَمُوا لِلَّذِينَ هَادُوا وَالرَّبَّانِيُّونَ وَالْأَحْبَارُ بِمَا اسْتُحْفِظُوا مِنْ كِتَابِ اللَّهِ وَكَانُوا عَلَيْهِ شُهَدَاءَ۔ اللہ فرماتے ہیں ہم نے تورات نازل فرمائی، اِنَّا أَنزَلْنَا التَّوْرَاةَ، ہم نے تورات نازل فرمائی جس میں ہدایت اور نور ہے۔ يَحْكُمُ بِهَا النَّبِيُّونَ، یہودیوں میں اسی تورات کے ساتھ اللہ تعالیٰ کے ماننے والے انبیاء اور رسول، اللہ اور علماء فیصلہ کرتے تھے کیونکہ انہیں اللہ اس کتاب کی حفاظت کا حکم دیا گیا تھا تو اس سے معلوم ہوا کہ بنو اسرائیل میں جو بھی نبی آئے وہ حکم کے لحاظ سے اسی کتاب کے محتاج تھے۔ حتیٰ کہ عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام احکام کے لحاظ سے اسی کتاب کے محتاج تھے۔ بعض علماء نے اس کو بھی ذکر کیا ہے، بعض مفسرین نے، دلیل قرآن کریم کی آیت جو میں نے آغاز میں پڑھی تھی، سورہ احقاف کی آیت جس میں اللہ فرماتے ہیں وَإِذْ صَرَفْنَا إِلَيْكَ نَفَرًا مِنَ الْجِنِّ يَسْتَمِعُونَ الْقُرْآنَ، جنوں کا وہ واقعہ طویل ہے کہ جنہوں نے قرآن کریم کو سنا، سننے کے بعد اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو لے گئے تھے، تو اسی میں یہ چیز ذکر ہے فَلَمَّا قُضِيَ وَلَّوْا إِلَىٰ قَوْمِهِمْ مُنذِرِينَ، جن جب گئے اپنے قوم کے پاس یہ ڈراتے ہوئے کہے، کیا کہے؟ قَالُوا يَا قَوْمَنَا، اے ہماری قوم، إِنَّا سَمِعْنَا كِتَابًا أُنزِلَ مِن بَعْدِ مُوسَىٰ مُصَدِّقًا لِمَا بَيْنَ يَدَيْهِ يَهْدِي إِلَى الْحَقِّ وَإِلَىٰ طَرِيقٍ مُسْتَقِيمٍ، ہم نے ایسی کتاب کو سنا جو موسیٰ کے بعد نازل کی گئی۔ کون سی کتاب؟ قرآن کریم کو سنا۔ تو موسیٰ کے بعد موسیٰ پر کون سی کتاب نازل کی گئی؟ تورات۔ تورات کے بعد کون سی کتاب نازل کی گئی؟ انجیل نازل کی گئی، انجیل کا ذکر ہے۔ مگر یہاں جنہوں نے کہا کہ موسیٰ پر نازل کی جانے کے بعد جو کتاب ہم نے سنی یہ تورات کے بعد والی کتاب ہے، تو مفسرین اس آیت کی روشنی میں کہتے ہیں کہ عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام حلال و حرام میں تورات ہی کے پابند تھے۔ ہاں ذکر کچھ خاص ورد وغیرہ سب انجیل میں تھی، مگر کوئی چیز حلت و حرمت کرنی ہو تو وہ تورات ہی کے محتاج تھے، تورات کے ہی عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام پابند تھے۔ تو اس سے یہ بات معلوم ہوئی کہ تورات کے بعد بنو اسرائیل میں جو بھی انبیاء آئے وہ تورات کے ذریعے سے ہی فیصلہ کرتے تھے اور حکم دیتے تھے۔ اس کے بعد دوسری آسمانی کتاب ہے انجیل۔ انجیل یہ خالدی زبان میں نازل کی گئی تھی، خالدی زبان میں نازل کی گئی تھی۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام پر یہ کتاب نازل ہوئی، جیسا کہ اللہ تعالیٰ قرآن میں فرماتے ہیں وَقَفَّيْنَا عَلَىٰ آثَارِهِمْ بِعِيسَى بْنِ مَرْيَمَ مُصَدِّقًا لِمَا بَيْنَ يَدَيْهِ مِنَ التَّوْرَاةِ وَآتَيْنَاهُ الْإِنْجِيلَ، اور ہم نے ان کے پیچھے عیسیٰ بن مریم کو بھیجا جو اپنے سے پہلے کی کتاب یعنی تورات کی تصدیق کرتی ہے، اور ہم نے انہیں انجیل عطا فرمائی۔ دیکھیں آسمانی کتابوں کی تصدیق یعنی یہ کتابیں اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہیں، تو اس میں دلیل ایک یہ ہے کہ ایک کتاب پچھلی کتاب کی تصدیق کرتی ہے کہ پچھلے یہ کتاب نازل کی گئی تھی، تو یہ کتاب کا تصدیق کرنا اس بات کی دلیل ہے کہ یہ کتابیں اللہ تعالیٰ کی طرف سے نازل شدہ ہیں۔ الغرض کچھ اہل علم کا ذکر کرنا ہے کہ انجیل میں تقریباً وہی احکام تھے جو تورات میں تھے، تورات میں جو احکام تھے وہی احکام انجیل میں تھے، جبکہ دیگر علماء نے کیا کہا کہ احکام کے تعلق سے عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام تورات کے محتاج تھے، جبکہ بعض دیگر علماء کا کہنا ہے کہ انجیل میں بھی وہی احکام تھے جو احکام تورات کے اندر تھے، جیسے کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا، البتہ بعض کچھ احکام تبدیل کیے گئے، بعض کچھ احکام۔ قرآن کریم کی اس آیت سے دلیل پکڑتے ہوئے اللہ نے فرمایا
وَلِأُحِلَّ لَكُمْ بَعْضَ الَّذِي حُرِّمَ عَلَيْكُمْ، اور ہم تمہارے لیے بعض وہ چیزیں حلال کریں گے جو تم پر حرام کی گئی، یعنی توریت میں جو چیزیں حرام کی گئیں ان میں سے بعض چیزیں تمہارے لیے کیا کر دیں گے، حلال کر دیں گے۔ تو اس سے معلوم ہوا کہ بعض چیزیں جو ہے انجیل میں، یہ تورات کی جو چیزیں احکام تھے وہ انجیل میں وہی احکام ہیں، البتہ بعض احکام تبدیل کر دیے گئے۔ اسی طرح سے تیسری کتاب آسمانی کتاب زبور ہے، زبور یہ بھی عبرانی زبان ہی میں نازل ہے، جو تورات جس زبان میں نازل کی گئی اسی زبان میں زبور بھی نازل کی گئی، اور یہ اللہ کے نبی حضرت داؤد علیہ الصلوۃ والسلام پر نازل فرمائی گئی۔ اللہ فرماتے ہیں وَآتَيْنَا دَاوُودَ زَبُورًا، اور ہم نے داؤد ہمارے بندے داؤد کو زبور عطا کیا۔ امام قتادہ مفسر قرآن رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں اس آیت کی تفسیر میں کہ ہم نے اس کتاب کے متعلق یہی بیان کیا کرتے تھے کہ اس میں نہ تو فرائض و حدود کا ذکر تھا اور نہ ہی حلال و حرام کا، بلکہ زبور کے اندر محض کچھ دعائیں تھیں، کچھ تسبیحات تھے اور کچھ خاص ورد تھے۔ زبور کے اندر، زبور کے اندر حلت و حرمت، حدود و فرائض کے لحاظ سے کوئی باتیں نہیں تھیں، احکامات نہیں تھیں، بلکہ خاص تسبیحات پر مشتمل کتاب تھی۔ چوتھے نمبر پر جو قرآن کریم میں ذکر ہے صحف ابراہیم و موسیٰ، اللہ تعالیٰ قرآن کریم میں دو جگہ پر اس کا ذکر کیا ہے۔ پہلے مقام پر سورۃ النجم میں ام لم یُنَبَّأ بِمَا فِي صُحُفِ مُوسَى وَإِبْرَاهِيمَ الَّذِي وَفَّى أَلَّا تَزِرُ وَازِرَةٌ وِزْرَ أُخْرَى وَأَن لَّيْسَ لِلْإِنسَانِ إِلَّا مَا سَعَى، کیا اسے اس چیز کی خبر نہیں دی گئی جو موسیٰ کے اور وفادار ابراہیم کے صحیفوں میں تھا؟ تو یہاں پر ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کو اور موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو صحیفہ دیا گیا تھا۔ اسی طرح سورۃ الاعلیٰ کی آخری آیت میں ہے ان ھذا لفی الصحف الاولی صحف ابراہیم و موسیٰ، اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں ان چند باتوں کا ذکر کیا ہے جو ابراہیم اور موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے صحیفوں میں تھی، اور باقی علم اللہ تعالیٰ کے پاس ہی خاص ہے، اللہ تعالیٰ ہی زیادہ بہتر جانتے ہیں۔ اس کے علاوہ پانچویں کتاب قرآن کریم ہے، قرآن کریم محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل کی گئی، 23 سال کی مقدار میں رفتہ رفتہ حالات و تقاضوں کو رکھتے ہوئے اللہ تعالیٰ اپنی حکمت کے تحت جو ہے قرآن کریم کو نازل کیا گیا۔ انشاءاللہ بإذن اللہ آگے کے درس میں قرآن اور پچھلی کتابوں میں کیا فرق ہے، قرآن پر ایمان کس ناحیے سے لایا جائے گا اور پچھلی کتابوں پر کیسے ایمان لایا جائے گا، اور قرآن اور پچھلی آسمانی کتابوں میں کیا فرق ہے، اس کا ذکر انشاءاللہ آگے کے درس میں کریں گے۔ اور ایک بات اضافے کے طور پر یہ بھی معلوم کر لیں کہ قرآن کریم میں سب سے زیادہ ذکر تورات کا ہی ہوا ہے، اور انبیاء کے لحاظ سے اگر دیکھا جائے تو سب سے زیادہ موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کا ہی ذکر ہے۔ تورات کو قرآن کریم نے مختلف ناموں سے بھی یاد کیا، الکتاب کہا، الفرقان کہا، الضیاء کہا، الذکر کہا، اس طرح سے تورات کے 4-5 نام قرآن کریم میں مذکور ہیں۔ یہ پچھلے آسمانی کتابوں سے متعلق مختصر سی معلومات آپ کے سامنے رکھی گئی۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم تمام کو پچھلی کتابوں پر ایمان رکھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔